बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि जश्न आज़ादी मिली जोश व जज्बे से मनाया गया। शहर भर में तकरीबात लाहौरिये पुरजोश रहे, पुरआज़म हर सू कौमी परचमों की बहार नजर आई। पंजाब असम्बली में यौम आज़ादी की मुनासबत से तकरीब। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने परचम कुशाई की। पुलिस के चाको चुबंद दस्ते ने स्पीकर पंजाब असम्बली को सलामी दी। सायरन बजाया गया, जबकि शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए। पंजाब असम्बली में सायरन बजाकर परचम कुशाई की तकरीब का आगाज किया गया। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कौमी परचम को लहराया, जबकि पंजाब पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि आज़ादी का दिन हमारे लिए संगे मील की हैसियत रखता है। आज़ादी बहुत बड़ी नेमत है। पाकिस्तानी कौम बड़ी जफाकश है। सियासी चपकलश और 2 जंगों के बावजूद कौम के हौसले पस्त नहीं हुए। दहशत गर्दी का तवील अरसा तक सामना किया। मईशियत तबाह हुई, लेकिन कौम ने हिम्मत नहीं हारी। इस दिन ने हमें आज़ाद किया। आज़ादी बड़ी नेमत है। ये सिर्फ कहने की बात नहीं, ये पूरी जिंदगी का निचोड़ है कि वो कौमें जो आज़ाद होती हैं वो अपने मामलात को अपनी मर्जी के मुताबिक लेकर चलती हैं, चाहे कितनी भी मुश्किल हो। ये पाकिस्तानी कौम बड़ी जफाकश है, बड़ी रिजिलियंट है। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाते हैं। अक़लियत की हिफाजत इस्लाम की बुनियादी असास है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमन चाहने वाला मुल्क है। बदकिस्मती से दहशत गर्दी ने पंजे गाड़े हैं। इंशाअल्लाह इससे जान छुड़ाएंगे। वो जो नजरिया कार फरमा था, वो जो अक़लियतें यहाँ पर आज मौजूद हैं इस मुल्क के अंदर, उनके तहफ़्फ़ुज़ की भी कसम खाते हैं। उनको बराबर हकूक़ देने के भी यहाँ पर हम इस बात का अज़्म करते हैं कि उनकी हिफाजत के लिए जो बानियाने पाकिस्तान ने मंशूर पेश किया था, जो इस्लाम के अंदर इसकी बुनियादी असास है। इस मौके पर सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब, डिप्टी मेयर हंसलू लंदन मलिक शकील अकरम, असम्बली सेक्रेटरिएट के मुलाजमीन और फैमिलीज ने शिरकत की। मौलाना जवाद हसन ने मुल्की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआ की। कैमरामैन साकिब खुरम के साथ राउत दिलशाद हुसैन, सिटी 42। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी और किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में यौम आज़ादी के मौके पर परचम कुशाई की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने इस मुबारक दिन के मौके पर सिम्स, FJMU और KEMU में पौधे लगाए, जबकि जश्न आज़ादी की तकरीब में केक काटने के साथ साथ मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआ भी की। आज़ादी के मौका पर ख्वाजा इमरान नज़ीर सिम्स पहुंचे, जहां उन्होंने परचम कुशाई की। प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर ज़हरा खानम, प्रोफेसर तैयबा वसीम, MS सर्विसेज हॉस्पिटल डॉक्टर मुदब्बर रेहान ने सूबाई वज़ीर का इस्तकबाल किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने केक काटने के साथ साथ पौधा भी लगाया। बाद ख्वाजा इमरान नज़ीर फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी पहुंचे, जहाँ वाइस चांसलर प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल, फैकल्टी मेंबरान और तालिबात ने इस्तकबाल किया। तालिबात ने जीवे पाकिस्तान का मिली नगमा पेश किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था, हमारा परचम ता क़यामत यूं ही लहराता रहेगा। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी की तकरीब में भी शिरकत की। वाइस चांसलर प्रोफेसर महमूद अयाज, फैकल्टी मेंबरान ने सूबाई वज़ीर को कौमी परचम पेश किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने केक काटा। सूबाई वज़ीर सेहत का कहना था, ये मुल्क हमारे आबा-ओ-अजदाद ने बेपनाह कुर्बानियों से हासिल किया है। कैमरामैन रिजवान अली के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन की जानिब से FBR टैक्स हाउस में परचम कुशाई की तकरीब। चीफ कोऑर्डिनेटर ताजिर दोस्त कीम नईम मीर और सदर टैक्स बार शहबाज सिद्दीक ने परचम कुशाई और मुल्क व कौम की सलामती के लिए दुआ की। बार एसोसिएशन की जानिब से FBR टैक्स हाउस में 77वीं यौम आज़ादी की मुनासबत से परचम कुशाई की तकरीब हुई। तकरीब के मौका पर कौमी तराने की धुन ने सबको महजूज किया। चीफ कोऑर्डिनेटर ताजिर दोस्त सकीम नईम मीर और सदर टैक्स बार शहबाज सिद्दीक का कहना था कि टैक्स की अदायगी कौम का फर्ज है। मुल्क में अमन कायम करने के लिए इख्तलाफात को पसे पुश्त डालना होगा। 77वां यौम आज़ादी है और हम इसको इस अज़्म के साथ मना रहे हैं कि हम पाकिस्तान को मुआशी एतबार से आज़ाद और ख़ुद मुख्तार बनाएंगे। हमारे जो मसाइल हैं उनका हल भी हमारे पास ही है और रियासत जो है वो खैरातों से नहीं टैक्स देने से चलती है। तो इसी अज़्म को लेकर, इसी जज्बे को लेकर हम यहाँ CTO ऑफिस बिल्डिंग में बैठे हैं। इस मौका पर टैक्स बार कबीना के अरकान का कहना था कि यौम आज़ादी के मौका पर कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए अहद करना होगा। मुल्क को तरक्की की जानिब गामजन करने में हर पाकिस्तानी को अपना किरदार अदा करना है।
اور آج اس موقع پہ ہم عہد کرتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے ہم جو قدم اٹھا سکتے ہیں وہ انشاءاللہ ہم کریں گے، چاہے وہ لاہور ٹیکس بار کے فورم سے ہو، چاہے بینگ وہ پاکستانی ہو۔ اس میں جو ہم نے کل سے مہم شروع کی ہے وہ پودے لگانے کی ہے۔ جی، جشن آزادی کا موقع ہے، ہم نے یہاں پہ الحمدللہ پرچم کشائی بھی کی ہے لاہور ٹیکس بار میں، اور ہمارا شجرکاری کا بھی پلان ہے۔ ماشاءاللہ 50+ لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ پاکستان ٹیکس بار کے چیئرمین، لاہور ٹیکس بار کی پوری کیبنٹ ہے۔ 77ویں یوم آزادی کے موقع پر نہ صرف کیک کاٹا گیا بلکہ پاکستان کی سربلندی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرامین معراج کے ساتھ کلیم اختر، سٹی 42 لاہور۔ دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، لاہور یہ یک زبان۔ آزادی کے 77 سال مکمل، یوم آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا۔ شہر بھر میں جشن آزادی کے حوالے سے تقریبات، کیک کاٹے گئے اور ملک کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعائیں کی گئی۔ کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز پاکستان ریجنل سینٹر لاہور میں یوم آزادی کے حوالے سے پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صدارت کالج کے سینئر وائس پریزیڈنٹ پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کی۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا کہ ہر فرد کی محنت اور یکجہتی سے ہی پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ تقریب کا آغاز پرچم کشائی سے کیا گیا۔ اس موقع پر فضا قومی ترانے سے گونج اٹھی۔ ملک کی یکجہتی، سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین سمن آباد میں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پرنسپل، فیکلٹی ممبران اور طالبات نے تقریب میں شرکت کی۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر شہین کرامت علی نے شرکا کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ طالبات نے یوم آزادی کے حوالے سے تقریری مقابلے اور ملی نغموں میں حصہ لیا۔ گورنمنٹ گریجویٹ وحدت کالج میں 77واں یوم آزادی منایا گیا۔ گرل گائیڈ نے کالج پرنسپل پروفیسر فرام علی کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ طالبات نے ملی نغموں، خاکے، کوئز، تقاریر اور پوسٹر مقابلے میں پرفارم کیا۔ لاہور تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام پاکستان کی 77ویں یوم آزادی پر پرچم کشائی کی شان شان تقریب سجائی گئی۔ تقریب میں سیکرٹری لاہور بورڈ رضوان نذیر نے خصوصی شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان بہت جدوجہد اور قربانیوں سے حاصل کیا گیا۔ محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کی جانب سے سوشل ویلفیئر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ٹاؤن شپ میں یوم آزادی پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں وزیر سوشل ویلفیئر و بیت المال سہیل شوکت بٹ نے پرچم کشائی کی۔ سہیل شوکت بٹ کا کہنا تھا کہ ہم اپنے عہدوں پر خلوص نیت سے کام کر کے اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی ہیڈ آفس میں یوم آزادی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر رئیس عباس زیدی کی خصوصی شرکت۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی ہیڈ کوارٹر پر سب ہلالی پرچم اویزاں کیا گیا۔ یوم آزادی پر ہیڈ کوارٹر پر آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا۔ استحکام پاکستان پارٹی لاہور کے صدر ملک زمان نصیب کے زیر اہتمام جشن آزادی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں جشن آزادی کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ براس بینڈ پر ملی نغموں کی دھنیں بجائی گئیں۔ تقریب میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ جماعت اسلامی مرکز منصورہ میں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے دیگر قائدین اور کارکنان کے ہمراہ پرچم کشائی کی اور اہل وطن کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ امیر جماعت اسلامی نے اپنے خطاب میں کہا کہ نوجوان مایوس نہ ہوں بلکہ مایوس کرنے والے حکمرانوں سے جان چھڑائیں گے۔ ماڈل ٹاؤن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور جالوں نے جشن آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے شجرکاری مہم کا بھی افتتاح کر دیا گیا۔ چودھری اسلم گل، حاجی عزیز الرحمان چند، رانا جواد اور میاں ایوب نے وسطی پنجاب سیکریٹریٹ کے لان میں پودے لگائے۔ پنجاب میونسپل ڈیولپمنٹ فنڈ کمپنی کے زیر اہتمام جشن آزادی کی تقریب پاکستان کے 77ویں یوم آزادی پر پرچم کشائی کی گئی۔ اختتام پر یوم آزادی کے حوالے سے کیک کاٹا گیا اور وطن عزیز کی خوشحالی اور ترقی کے لیے دعا کرائی گئی۔ جشن آزادی کے موقع پر الحمرا میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی۔ ڈائریکٹر رضی احمد اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر سارا رشید نے پرچم کشائی کی۔ فضا قومی ترانوں اور ملی نغموں سے گونجتی رہی۔ بینڈ پرفارمنس بھی ہوئی، جبکہ تقریب میں بچوں سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے ہاتھوں میں قومی پرچم تھامے شرکت کی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان اور سٹی 42 کی سالگرہ ایک ساتھ۔ سٹی نیوز کے پیشہ ورانہ امور کے 16 سال مکمل، کیک کاٹنے کی پروکار تقریب، سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ نہ ملا ہم کو لاہور تیرے جیسا، لاکھوں ہے شہر لیکن کب اور تیرے جیسا، ڈھونڈے نہ ملا ہم کو لاہور تیرے جیسا۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کے پیشہ ورانہ امور کے 16 سال مکمل ہو گئے۔ ہیڈ آفس لاہور میں یوم آزادی اور سالگرہ کی خصوصی تقریب منعقد کی گئی۔ سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز مہمان خصوصی تھے۔ اینکر پرسن اور ڈیجیٹل میڈیا ہیڈ سلیم بخاری، ایڈیٹر ڈیلی سٹی 42 نوید چودھری نے کیک کاٹا۔ ڈائریکٹر 24 نیوز میاں طاہر، ڈائریکٹر پروگرامنگ خرم کلیم، جی ایم پروگرامنگ علی خان شریک تھے۔ ڈائریکٹر پروجیکٹ ذکاء اللہ گھمن، ڈائریکٹر آپریشن
एक्सपीरियंस तुराब अब्बासी, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर माजिन इसहाक ने शिरकत की। कब और तेरे जैसा ढूंढे न मिला हमको, लाहौर तेरे जैसा याद। साबिक निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज ने कहा कि सिटी 42 की कामयाबी में मोहसिन नकवी का बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अहम किरदार है। चंद साल में एक पौधे को तनावर दरख्त बना दिया। लाहौर नहीं पूरे मुल्क की आवाज बन गया। पूरे पाकिस्तान को आप सब ने इकट्ठा होकर चैनल 24 बना दिया। मैं आज जितनी मुबारकबाद आज पाकिस्तान की इस इंडिपेंडेंस डे पे 14 अगस्त को पाकिस्तान की कौम को पेश करता हूँ। पूरे पाकिस्तान में सहाफ़त में और लोगों की आवाज़ बुलंद करने पे जो किरदार अदा किया है, मैं आप सिटी 42 फैमिली को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप कौम की आवाज़ बने। सलीम बुखारी ने कहा कि सिटी न्यूज़ नेटवर्क साउथ पंजाब से कराची तक फैल चुका। कामयाबियों का सफर नॉन स्टॉप जारी है। सिटी 42 जो है इसके ट्रेंड सेटर होने का स्टेटस कोई इससे ले नहीं सकता है। पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि इस पूरी रीजन में सिटी का कॉन्सेप्ट जो है वो सिटी 42 लेके आया था। ये वो नेटवर्क है जिसने असल मैं मतलब बड़े ज़िम्मेदाराना तौर पे कह रहा हूँ कि असल सहाफ़त की है, यानी कि ग्रास रूट की सहाफ़त की है। बेहतरीन इंस्टीट्यूट इसने, इस मीडिया ग्रुप ने पूरे पाकिस्तान के मीडिया को इतने सारे जर्नलिस्ट दिए हैं, इतने वैल्यूबल जर्नलिस्ट दिए हैं कि वो हर एक अपने अपने शोबे में जाके कंट्रीब्यूट कर रहा है। सक्सेस इसलिए मिली, बड़ी सादा सी बात है कि कप्तान बहुत बेहतर है, सीधी सी बात है। कप्तान की कमिटमेंट और उनके जो गोल हैं, जिस तरह से वो उसको अचीव करते हैं और टीम को लेके चलते हैं, ये मैंने अपने पूरे कैरियर में कहीं नहीं देखा। डायरेक्टर क्रिएटिव फहीम अहमद, डायरेक्टर टेक्निकल मोहम्मद इकबाल, आमिर रजा खान, जैनुल आबिदीन, अली साही, आबिद चौधरी, जुनैद रियाज, शाहिद सपरा तकरीब का हिस्सा थे। सालगिरह की तकरीब में शरीक मुलाजमीन ने इदारे के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कैमरा टीम के साथ शाहिद सपरा, सिटी 42। यौम आज़ादी और सिटी 42 की सालगिरह के हवाले से तकरीब, मारूफ ताजिर और समाजी शख्सियत मुजाहिद मकसूद भट्ट की जानिब से तकरीब का इनेकाद मुजाहिद मकसूद भट्ट की रिहाइश का मॉडल टाउन में किया गया। ग्रुप एडिटर सिटी न्यूज़ नेटवर्क सलीम बुखारी, ग्रुप एडिटर सिटी 42 नवीद चौधरी, इनपुट हेड सिटी 42 जैनुल आबिदीन, इनपुट हेड रोही टीवी आमिर रजा खान ने शिरकत की। तकरीब में परचम कुशाई की गई। ताजिर रहनुमा मुजाहिद मकसूद भट्ट ने कहा कि हर बरस यूं ही यौम आज़ादी और सिटी 42 की सालगिरह मनाते हैं और आइंदा भी इनकी खुशियों को यूं ही मनाते रहेंगे। हर साल की जो है तकरीब का एहतमाम करते हैं और सिटी 42 की 16वीं सालगिरह पे हर साल एहतमाम करते हैं। हमारे लिए एजाज़ की बात है कि भाई मेरे वालिद साहब इसी तरह जश्न आज़ादी और सिटी 42 जब से बुनियाद रखी तब से लेके आज तक हम कभी बड़े जोशो खरोश से कभी दोनों सालगिरह इकट्ठे मनाते हैं। साबिक सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर नासिर हमीद खान ने कहा कि ये मुल्क बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया है। पूरी कौम को यौम आज़ादी मुबारक हो। पाकिस्तान है, ये उस ब्रिज का नाम है जो कि हमारे बड़ों के खून की नहरियों के ऊपर जो ब्रिज बनाया गया उसका नाम है। इसकी हिफाजत कीजिए, इसके लिए जो कर सकते हैं कीजिए, यही हमारा मिशन है। तकरीब में सिटी 42 की सालगिरह और यौम आज़ादी के हवाले से केक भी काटे गए। पैटर्न इन चीफ अंजुमन ताजरान अब्दुल रज़ाक बब्बर ने कहा, पाकिस्तान हमारा है और इसकी आज़ादी की खुशियाँ सबको मनानी चाहिए। सिटी 42 की सालगिरह पर भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। हुस्न इत्तेफाक ये है कि आज सिटी 42 की भी सालगिरह है, तो आज दो मुबारकबादें हैं। आपको भी मुबारकबाद है, सिटी 42 को भी मुबारकबाद है, पूरी कौम को भी मुबारकबाद है। नासिर हमीद खान, अब्दुल्ला बिन मुजाहिद, अली हैदर, हाजी राहत, अब्दुल रज़ाक बब्बर, चौधरी अमजद, हाफिज अलाउद्दीन, अली अफजल, शेख अली, शहजाद खान, सरफराज खान लोधी समेत चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अरकान ने तकरीब में शिरकत की। कैमरामैन राना अजहर के हमरा उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। शहरियों ने जोशो खरोश से जश्न आज़ादी मनाया। शहरियों की बड़ी तादाद अब भी सड़कों पर मौजूद है। इस वक्त मौजूदा ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए हसनैन औलख लिबर्टी से हमारे साथ मौजूद होंगे और तलहा अशरफ माल रोड से हमारे साथ मौजूद हैं। तलहा, आगाह कीजिएगा कि इस वक्त कैसा माहौल है? क्या अभी भी लोग सड़कों पर निकले हुए हैं जबकि जश्न आज़ादी तो गुजर चुका? जी बिल्कुल,
اس وقت میں اگر تازہ ترین صورتحال کے بارے میں بتاؤں تو پورے لاہور میں خاص طور پر مال روڈ پر اور کینال روڈ پر جو شہریوں کا رش دیکھا جا رہا ہے، اور خاص طور پر پورے روڈ پر جو کہ لائٹیں لگائی گئی ہیں، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں لاہوریے وہ اس وقت باہر نکلے ہوئے ہیں لائٹیں دیکھنے کے لیے، اور جو دوسری سائیڈ پر دیکھا جائے تو مکمل طور پر جو بلڈنگز ہیں وہ بھی سجائی گئی ہیں۔ میرے ہمراہ یہاں پر ایک خاتون موجود ہیں پیاری سی، اور فیملیز موجود ہیں، بتائیے گا کیا کہیں گی، کس طرح باہر نکلی ہوئی ہیں آپ؟ ہم اپنے بچوں وغیرہ کو لے کر یہاں سیلیبریشن کے لیے نکلے ہوئے ہیں، بہت اچھا فیل ہو رہا ہے، پورا لاہور میں بہت زیادہ سجاوٹ ہوئی ہے، لائٹس وغیرہ آن ہیں، آزادی کی بہت اچھی وائبز آ رہی ہیں، بہت اچھی فیلنگز آ رہی ہیں۔ ہم قائد اعظم کے بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں آزادی دلوائی تاکہ ہم جی بالکل، شہریوں کی جانب سے جو کہ جوش و خروش دکھایا جا رہا ہے، سڑکوں پر بھی بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں، اور ٹریفک بھی جام ہے، یہاں پر بھی منچلوں کی بڑی تعداد ہے یہاں موجود ہے۔ آپ بتائیے گا کیا کہیں گے، باہر نکلے ہوئے ہیں کسی نے؟ جی بہت اچھا ماحول ہے یہاں کا لاہور کا، ہم بیسک شیخپورہ سے آئے ہیں، اور اسپیشلی کہ 14 اگست کے جو ایونٹ کی ہے وہ آزادی وغیرہ کی سب دیکھیں، بہت اچھی لائٹنگ وغیرہ ہوئی ہے، بہت انجوائے کیا ہے، بہت مزہ آ رہا ہے لاہور، بہت اچھا ہے۔ جی بالکل، پورے لاہور کی بھی بات کی جائے اور خاص طور پر مال روڈ پر اس وقت جو شہریوں کا بڑا رش ہے، لائٹیں لگائی گئی ہیں ان کو دیکھنے کے لیے، باہر منچلے، اسی کے ساتھ ساتھ جو فیملیز ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور بچے بھی یہاں پر جو کہ مختلف قسم کے جو کہ جوش و خروش کے ساتھ یہاں پر جو کہ 14 اگست ختم ہونے کے بعد بھی یہاں پر موجود ہیں، اور باہر سڑکوں پر انجوائے کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے طلحہ اشرف، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ لبرٹی کا رخ کریں گے جہاں پر حسنین اولق موجود ہیں۔ جی حسنین، بتائیے گا لبرٹی میں کیسا ماحول ہے اور لوگ کیسے انجوائے کر رہے ہیں؟ تو سلامت رہے تا قیامت رہے اے پیارے وطن۔ سب سے پہلے سٹی 42 کی جانب سے تمام اہلیان لاہور کو ہم جشن یہ جو آزادی ہے اس کی مبارکباد دیتے ہیں۔ اس کے بعد میں اس وقت لبرٹی میں موجود ہوں، آیا کہ یہاں پر جو منچلے نوجوان اور جو فیملیز ہیں ان کا جو جوش و ولولہ ہے اس کا لیول تھوڑا کم ہوا ہے، تھوڑی انرجی کم ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی نوجوان فیملیز اور جو بچے ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور جو سڑک کے اوپر ہجوم ہے وہ اسی طرح سے دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ جو ٹریفک ہے سست روی کا شکار ہے، کچھ نوجوان کچھ فیملیز جو ہیں وہ میرے ساتھ بھی یہاں پر دکھائی دی جا سکتی ہیں۔ سب سے پہلے بچوں سے سٹارٹ کروں گا۔ السلام علیکم بچے، آپ کا کیا نام ہے اور مجھے یہ بتائیں یہ جو دن ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں یہ کون سا دن ہے، کس لیے سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ میرا نام ماہم ہے، 14 اگست کا دن ہے، آج ہم آزادی کا دن منا رہے ہیں۔ تو کہاں سے آئے آپ؟ گوال منڈی۔ گوال منڈی سے یہ بچی آئی تھی، نوجوان ہیں آپ، ہماری کلم جو ملک کا اثاثہ ہے، ہماری یوتھ ہے، ہمارے نوجوان ہیں، کیا جس خاطر ہم نے یہ ملک حاصل کیا ہے ہم وہ اس کا مقصد پورا کر رہے ہیں؟ جی بالکل نہیں، اس وقت ہمیں جو ہے جس طرح مریم نواز صاحبہ نے بھی دیا تھا کہ ہمیں درخت لگانی چاہیے تھی بجائے کہ یہ سڑکوں پہ نکل کے پھو کرنے سے، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی ماشاءاللہ سارے لوگ آئے ہوئے، بڑا مزہ آ رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں، لوگ انجوائے کر رہے ہیں۔ سر آپ سے جاننا چاہوں گا کیا کہیں گے کہ ہم نے حق ادا کیا ہے، یہ جو ملک ہم نے انڈیپینڈنٹ حاصل کیا تھا؟ جی جس لحاظ سے ہمیں ٹھیک ہے حسنین اولق، طلحہ اشرف، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ پاکستان کا 77واں یوم آزادی، شہر میں جشن کا سما رہا۔ یوم آزادی کے موقع پر شہریوں کی بڑی تعداد نے فیملیز کے ہمراہ مینار پاکستان کا رخ کیا۔ بچے پاکستان کا جھنڈا پکڑے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے نظر آئے۔ پاکستان کا 77واں یوم آزادی، شہر میں جشن کا سما۔ یوم آزادی کے موقع پر شہریوں کی بڑی تعداد نے فیملیز کے ہمراہ مینار پاکستان کا رخ کیا۔ بچے پاکستان کا جھنڈا پکڑے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے نظر آئے۔ پاکستان جان جان پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ جوشیلے نوجوان اپنی گاڑیوں کو سجائے مینار پاکستان پہنچے اور ڈول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے، جبکہ بچے باجے بجاتے اور اشیاء خور و نوش سے لطف اندوز ہوتے نظر آئے۔ مینار پاکستان آئے شہریوں کو کہنا تھا کہ 14 اگست کے موقع پر بچوں کو انجوائے کرانے مینار پاکستان آئے ہیں۔ بچوں کو ہم نے شرٹ اور کپڑے لے کے دیے ہیں، ہمیں بہت اچھا لگا یہاں آ کے۔ آج یہاں مینار پاکستان آ کے بہت ہم انجوائے کر رہے ہیں، اور موسم بھی بڑا اچھا ہے، بچے بھی انجوائے کر رہے ہیں۔ آج میں یادگار آیا ہوں، بہت خوشی ہے، پاکستان کی ساری عوام خوشی کے ساتھ منا رہی ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ پاکستان میں یادگار میں آ کے بہت اچھا لگا۔
کہ ہم فیملی کے ساتھ ادھر آ کر یوم آزادی کو انجوائے کر رہے ہیں، اور بہت اچھا لگ رہا ہے کہ بہت سی فیملیاں جو یہاں پہ آئی ہوئی ہیں اور سب مل کر جو ہے نا آج خوشیاں منا رہے ہیں۔ یوم آزادی کے موقع پر شہریوں کے تحفظ کے لیے پولیس کی بڑی نفری بھی تعینات کی گئی۔ کیمرہ مین ابوبکر شان کے ہمراہ مہر علی اکبر، سٹی 42۔ گلبرگ جامع شیریں پارک میں کرچی آرگنائزیشن کی جانب سے پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کی تقریب۔ کرچی آرگنائزیشن کے چیئرمین اقبال احمد کرچی، اسد کرچی، حسین کرچی سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کرچی آرگنائزیشن کی جانب سے جشن آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی بھی کی گئی۔ آرگنائزیشن کی جانب سے پاکستان کا 77واں یوم آزادی انتہائی جوش و خروش سے منایا گیا۔ کرچی آرگنائزیشن کے چیئرمین اقبال احمد کرچی نے ساتھیوں کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک بہت قربانیوں سے حاصل کیا، نئی نسل کو اس کی اہمیت سے آگاہ کرنا انتہائی ضروری ہے۔ چھوٹے بچوں کو شعور دلانا اور نوجوانوں کو اس چیز کے اوپر لے کے آنا کہ اب ان کا وقت ہے، انہیں اس ملک کے لیے بہت کچھ کرنا ہے، اور جو بڑے ہیں ان کا کام ہے کہ ان لوگوں کو بتائیں کہ ہسٹری کیا تھی، کتنی جدوجہد کے بعد یہ ملک حاصل کیا۔ تقریب میں کرچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر سید منصور کا کہنا تھا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے، لیکن اصل آزادی کا مطلب وہ لوگ جانتے ہیں جو ملک سے باہر رہتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے نوجوان جہاں مرضی جائیں لیکن اپنی مٹی اور خمیر کو نہ بھولے، کیونکہ اپنا گھر جیسا بھی ہو ہمیشہ اپنا ہی ہوتا ہے۔ ہمیں پاکستان کی قدر کرنی چاہیے، یہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ میں کویت یونیورسٹی میں پڑھاتا تھا، تو کویت جب انویڈ ہو گیا تو اس کے بعد جب واپس انہوں نے لے لیا تو فلسطینیوں کو سب کو نکال دیا، تقریباً 40% فلسطینی ہوتے تھے، پھر کوئی 10,000 رہ گئے۔ سبز ہلالی پرچم پر مشتمل رنگا رنگ اشیاء سے پارک کو سجایا گیا۔ کرچی آرگنائزیشن کے ملازمین اور بچوں نے جھنڈیاں اٹھائے، آزادی مبارک، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے اور ملی نغمے بھی گائے۔ دل دل پاکستان، جا جا پاکستان، اے وطن تو ہماری وفا کا صلہ، جانا چمکا تو روشن ستارہ ہوا، اے زمین تیرا سکھ دکھ ہمارا ہوا۔ اور سب کو یہی میسج دوں گا کہ سیلیبریٹ کریں، کیونکہ ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہم آزاد ملک میں رہتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر بچوں میں جنرل نالج کا مقابلہ بھی ہوا اور بچوں کو تحائف سے بھی نوازا گیا۔ کیمرہ مین جمیل احمد کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42۔ یوم آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا۔ شہر بھر میں جشن آزادی کے حوالے سے تقاریب، پرچم کشائی کی گئی، کیک کاٹے گئے اور ملک کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ جشن آزادی کے سلسلے میں وائس چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب احمد کے حلقہ دفتر میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ میاں مرغوب احمد کا کہنا تھا کہ آج تجدید عہد کا دن ہے، ہم سب نے مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ مسلم لیگ نون لاہور کے زیر اہتمام یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب، صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر نے پرچم کشائی کی۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے لیگی ارکان اسمبلی کے ہمراہ یوم آزادی کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر ملک شہباز علی کھوکھر، ملک خالد پرویز کھوکھر، مہر اشتیاق احمد سمیت دیگر نے شرکت کی۔ ٹاؤن شپ میں لوکل گورنمنٹ کے زیر انتظام جشن آزادی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ایم پی اے ملک شہباز کھوکھر، اے سی ماڈل ٹاؤن صاحبزادہ محمد یوسف نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں پرچم کشائی کی گئی، کیک بھی کاٹا گیا۔ شرکاء نے پودا لگا کر سرسبز پاکستان کی بنیاد رکھی۔ این اے 121 کے مرکزی سیکریٹریٹ میں 14 اگست کی مناسبت سے کیک کٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ ایم این اے چودھری وسیم قادر کی جانب سے جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا۔ چیف کوارڈینیٹر این اے 121 احمد سعید محسن، چودھری یاسین، صدیق اکبر، میاں احسان، جاوید بٹ، عمران حمید سمیت دیگر نے شرکت کی۔ ایم پی اے بی بی وڈیری نے مرکزی دفتر پی پی 163 میں جشن آزادی کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا۔ ایم این اے رانا مبشر اقبال نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کیک کاٹا گیا اور ملکی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ والٹن کینٹونمنٹ بورڈ کے سی ای او سبطین رضا اور وائس پریزیڈنٹ چودھری شریف کی جانب سے پاکستان کی 77ویں یوم آزادی کے موقع پر والٹن کینٹونمنٹ آفس میں پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا اور قومی ترانہ بجایا گیا۔ پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کے موقع پر ملٹری لینڈ اینڈ کینٹونمنٹ بورڈ کے تحت تقریب سجائی گئی۔ لاہور کینٹونمنٹ بورڈ کے آفس کی بلڈنگ میں اسٹیشن کمانڈر بریگیڈیئر
ब्रिगेडियर मोहम्मद नदीम खान ने परचम कुशाई की। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के सेक्रेटरी हसनैन हमीद बुखारी, GMIT अमीर शौकत, वाइस प्रेसिडेंट नईम भट्टी समेत तमाम मेंबरान कैंटोनमेंट ने भरपूर शिरकत की। चौक आशिकाबाद इचरा जमाते इस्लामी यूथ PP 169 का जश्न आजादी के मौका पर केक काटने की तकरीब का इख्तिमाम किया गया। नाइब अमीर जमाते इस्लामी जुनूबी लाहौर अहमद सलमान बलोच ने नौजवानों के साथ केक काटा। मुल्की सलामती के लिए दुआ भी की गई। हुकूके खल्क पार्टी की जानिब से 14 अगस्त की मुनासबत से जश्न आजादी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत एडवोकेट हैदर बट, मौलाना शहबाज, मुजम्मिल काकड़ ने की। रैली पिंडी स्टॉप से शुरू होकर हमदर्द चौक टाउनशिप पर इख्तिताम पजीर हुई। पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौके पर मिलिट्री लैंड एंड कैंटोनमेंट बोर्ड के तहत तकरीब का इनेकाद। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के ऑफिस की बिल्डिंग में स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद नदीम खान ने परचम कुशाई की। पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौके पर मिलिट्री लैंड एंड कैंटोनमेंट बोर्ड के तहत तकरीब सजाई गई। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के ऑफिस की बिल्डिंग में स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद नदीम खान ने परचम कुशाई की। इस मौके पर लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के सेक्रेटरी हसनैन हमीद बुखारी, GMIT अमीर शौकत, वाइस प्रेसिडेंट नईम भट्टी समेत तमाम मेंबरान कैंटोनमेंट ने भी भरपूर शिरकत की। शाज़ो लेबॉर्ट्री में जश्न आज़ादी की मुनासबत से पुरवकार तकरीब सजाई गई। मियां मुस्तफा शुजाउर रहमान ने परचम कुशाई की और केक काटा। अजहर फारूकी, साबिक डिप्टी मेयर बिलाल चौधरी, मियां नवीद बशीर समेत दीगर ने शिरकत की। गुलाब देवी टीचिंग अस्पताल में जश्न आज़ादी के मौके पर परचम कुशाई की तकरीब सजाई गई। स्कूल के बच्चों ने तकरीब में टैबलोस पेश किए। शुरका में मिठाई तकसीम की गई। मेहमान खसूसी ने 14 अगस्त का केक भी काटा। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सालमियत के लिए दुआ की गई। अलमकी अलमदनी डायलिसिस सेंटर ताजपुरा में यौम आज़ादी की मुनासबत से तकरीब सजाई गई। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब ड्राई पोलियो मुहिम उज़मा कारदार ने शुरका के हमरा जश्न आज़ादी का केक काटा और तमाम हाज़रीन समेत अहले वतन को यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। बच्चों ने मिली नगमों पर शानदार टैबलो परफॉर्मेंसेस पेश की। यौम आज़ादी पर शालामार अस्पताल में खसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। अस्पताल के एडमिन ब्लॉक के सामने परचम कुशाई की गई। शालामार अस्पताल के असिस्टेंट मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर नाजिश और डॉक्टर नुमान ने परचम कुशाई की। इस मौके पर शालामार अस्पताल के गार्ड्स ने कौमी परचम को सलामी पेश की। पाकिस्तान एजुकेशनल काउंसिल फॉर प्राइवेट स्कूल के ज़ेर-ए-तमाम यौम आज़ादी की तकरीब हुई। सदर मोहम्मद शाहिद नूर ने यौम आज़ादी का केक काटा। तकरीब में इफ्तिखार बुखारी, चौधरी ताहिर, रफीउद्दीन पराचा, डॉक्टर मोहम्मद असलम, मियां मोहम्मद हनीफ ने शिरकत की। पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी को जज्बे हुब्बुल वतनी से मनाने के लिए CBD पंजाब कायद डिस्ट्रिक्ट पर अजीमुश्शान तकरीब का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौके पर तकरीब के मेहमान खुसूसी CO CBD पंजाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मंसूर जंजुआ थे। तकरीब में CBD पंजाब के आला हुक्काम के साथ CBD पंजाब के ज़ैली अमले ने भी शिरकत की। तकरीब का आगाज़ परचम कुशाई के साथ इस दुआ से किया गया कि यह परचम हमेशा यूं ही बुलंदियों पर लहराता रहे। CO CBD पंजाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मंसूर जंजुआ ने कहा कि आज हम आज़ादी के 77 साल का जश्न मना रहे हैं। इन 77 सालों में पाकिस्तान ने बहुत से उतार चढ़ाव देखे। मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि CBD पंजाब ने पाकिस्तान की तरक्की में अपना कलीदी किरदार अदा किया और दुआ गो हूँ कि पाकिस्तान यूं ही तरक्की करता रहे। आम आवाम पार्टी के चेयरमैन सुहेल ज़िया भट्ट और केबल ऑपरेटर एसोसिएशन की जानिब से यौम आज़ादी की तकरीब सजाई गई। सदर लाहौर केबल ऑपरेटर एसोसिएशन चौधरी सज्जाद, लाहौर केबल ऑपरेटर एसोसिएशन फाइनेंस सेक्रेटरी आबिद रहमान और हाजी नवीद, शेख जाफर, मोहम्मद असगर समेत दीगर ने शिरकत की। जबकि चीफ एग्जीक्यूटिव मलिक केबल नेटवर्क मनामा मलिक मोन और नन्हे बच्चों ने भी भरपूर शिरकत की। जबकि तकरीब में जश्न आज़ादी की मुनासबत से केक भी काटा गया। न्यूज़ यूनिवर्सल केबल की जानिब से जामिया मस्जिद फिरदौस शहर रोड में खुसूसी महफिल का अहतमाम किया गया। उलमा की जानिब से 14 अगस्त के हवाले से केक काटा गया। महफिल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात भी पेश की गई। महफिल में मलिक जुल्फ़कार यूनिवर्सल केबल सेठ अलाउद्दीन वाले शरीक हुए। महफिल में मलिक एजाज एडवोकेट मलिक अहमद, हमजा जुल्फ़कार और दीगर ने भी शिरकत की। जबकि महफिल के अख्तिताम पर जामिया मस्जिद अल फिरदौस इंतज़ामिया की जानिब से परचम कुशाई भी की गई। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की जानिब से ईवान इकबाल में परचम कुशाई की तकरीब में चेयरमैन यूनिक ग्रुप प्रोफेसर अब्दुल मन्नान खुरम ने परचम कुशाई की और केक काटा। तकरीब में मुख्तलिफ शुबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की।
गुलशन और ईवान इकबाल कॉम्प्लेक्स के इश्तियाक से पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी की मुनासबत से परचम कुशाई की गई। इस मौके पर चेयरमैन यूनिक ग्रुप प्रोफेसर अब्दुल मन्नान खुर्रम ने मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सलमान गनी के हमरा केक काटा। तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन यूनिक ग्रुप प्रोफेसर अब्दुल मन्नान खुर्रम ने कहा कि आज तजदीद वफा का दिन है और हमें मुल्क की सलामती और बका के लिए अपना किरदार अदा करना है। इस खित्ते में बसने वाले हर शख्स का ये त्यौहार है। हम इस दिन पर अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं, उन शख्सियात को जिन्होंने हमें पाकिस्तान का तोहफ़ा दिया उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। हर शख्स अपने अपने अंदाज में इस दिन को मनाता है। आज हमने ईमान इकबाल के इश्तराक से यहाँ एक तकरीब का इनेकाद किया। यौम आज़ादी के मौके पर कौम को पैगाम देते हुए वाइस चेयरमैन यूनिक ग्रुप हनीफ अशरफ सिद्दीकी और डायरेक्टर यूनिक ग्रुप प्रोफेसर वसीम अनवर चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान तमाम मजहब से ताल्लुक रखने वाले हर पाकिस्तानी का मुल्क है और इसीलिए आज तमाम मजहब से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी जश्न की तकरीबात में हिस्सा ले रहे हैं। हर शख्स ने अपना रोल अदा करना है। शिकवाए जुल्म-ए-शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते हैं। पाकिस्तान की तमाम जो कुव्वतें हैं, बेशक वो सियासी हैं या जमातें हैं, उनको मुत्तहिद होने की ज़रूरत है ताकि पाकिस्तान बाकी ममालिक की तरह भी तरक्की करे। तकरीब में एडमिनिस्ट्रेटर ईवान इकबाल, अंजुम वहीद समेत मुख्तलिफ तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले शेख भरपूर शिरकत की। कैमरामैन खालिद महमूद के साथ अफशा रिजवान, सिटी 42 लाहौर। गुलबर्ग में मेजोनेट होटल की जानिब से जश्न आज़ादी के मौके पर शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। GM ऑपरेशन सैयद बिलाल हुसैन ने स्टाफ और होटल रूम्स गेस्ट के हमरा केक काटा और मुल्क की 77वीं सालगिरह जोशो खरोश से मनाई। मेजोनेट होटल की जानिब से जश्न आज़ादी के मौके पर शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। GM ऑपरेशन सैयद बिलाल हुसैन की जानिब से होटल स्टाफ और होटल रूम्स गेस्ट के हमरा केक काटा गया, जिसमें हमने अपने गेस्टों को इनवाइट किया है। हमारा सारा स्टाफ A to Z शामिल है और मिल के इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं और गेस्ट भी हमारी फैमिली की तरह है और स्टाफ भी हमारा। एक मेजोनेट जो है वो बेसिकली लाहौर का एक पायनियर होटल है जिसका बहुत ही एलिगेंट किस्म का रूफ टॉप और फिर इसकी मल्टी सर्विसेज हैं जिसमें रूम्स है, बैंक्वेटिंग है, रेस्टोरेंट्स हैं। GM का कहना था कि ये आज़ादी हमें हर सांस में अपने शोहदा की कुर्बानियों की याद दिलाती है। होटल को सब्ज़ो सफ़ेद रंगों से खूबसूरती से सजाया गया। हमारे लिए सरप्राइज था। मेजोनेट होटल जो है वो बहुत जिसे कहते हैं कि बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया आज़ादी में और ऐसे हर एक को पार्टिसिपेट करना चाहिए और सल्यूट टू ऑल दी मेजोनेट GM और उनकी तमाम टीम को। होटल मेहमानान का कहना था कि मेजोनेट होटल अपने स्टाफ और गेस्ट को अपनी फैमिली समझकर हर त्यौहार मनाते हैं। यही वजह है कि मेजोनेट होटल को हमेशा तरजीह दी जाती है। मुझे चाहिए कि मैं घूमूं फिरूं, पाकिस्तान की हिस्ट्री लर्न करूं क्योंकि मैं इधर बॉर्न हुई थी और मुझे पाकिस्तान बहुत अच्छा लगता है। मेजोनेट होटल स्टाफ मेंबरान की जानिब से जश्न आज़ादी जोशो खरोश के साथ मनाया गया और मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करने का अज़्म किया गया। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। ओवरसीज़ पाकिस्तानी नेटवर्क और ट्राइकॉन के ज़ेर एहतमाम कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में जश्न आज़ादी की तकरीब रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक, सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर, स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर ज़ीशान मलिक ने शिरकत की। इस मौके पर जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया। पाकिस्तानी नेटवर्क और ट्राइकॉन के ज़ेर एहतमाम कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में जश्न आज़ादी की तकरीब सजाई गई। तकरीब में रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक, सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर, स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर ज़ीशान मलिक और CEO वहाब शहजाद समेत दीगर ने शिरकत की। रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक का कहना था, बहुत कुर्बानियों के बाद हमें ये मुल्क मिला है, हमें इसकी कदर करनी चाहिए। हमारे कायद ने जो कुछ कहा था वो हो, तो अगर हम उस पर गामजन हो गए तो इस मुल्क को कोई तरक्की की राह पर गामजन होने से नहीं रोक सकता। इस वक्त वफाक में, सूबे में शहबाज शरीफ साहब, इधर पंजाब में मरीम नवाज़ और बाकी तमाम चीफ मिनिस्टर्स एक आध के अलावा बाकी सब बहुत मेहनत कर रहे हैं। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था, हम इस बात का अहद करते हैं कि हम इस मुल्क की इस्लाह में अपना किरदार अदा करेंगे। सिर्फ एक सिंपल सा फार्मूला है, अगर इस मुल्क को तरक्की देनी है अपने अपने हिस्से का काम करना होगा। बगैर अपने हिस्से का काम किए हमें किसी पर तनकीद का कोई हक नहीं है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है कि अगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान आगे जाए तो फिर हमें अपने लिए भी और सामने वाले के लिए भी, दोनों के लिए मेरिट सोचना होगा। स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर ज़ीशान मलिक का कहना था, हमें कौम बनकर मुल्क का सोचना है।
جو اس ملک کے لیے ٹھیک ہے اس کو سپورٹ کریں, جو اس ملک کے لیے کام کر رہا ہے اس کو سپورٹ کریں. چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ, آپ کو پتہ ہے دن رات ہم کام کر رہے ہیں, مشکل حالات ہیں, لیکن ہم نے اپنی جو ایک پولیٹیکل بیگیج ہے وہ بھی اٹھایا, جو ہم نے پچھلی گورنمنٹ تھی اس میں اس ملک کو بچایا. تقریب میں جشن آزادی کا کیک کاٹنے کے ساتھ ساتھ پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے. کیمرامین زامن عباس کے ہمراہ سمرا فاطمہ سٹی 42. فلیٹیز ہوٹل کے زیر اہتمام پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کے موقع پر شاندار تقریب کا انعقاد. جنرل مینیجر ارشاد بی انجم نے اسٹاف ممبران کے ہمراہ پرچم کشائی کی, آزادی کا کیک کاٹا اور آزادی واک کی قیادت کی. ہوٹل کے زیر اہتمام پاکستان کے یوم آزادی کے موقع پر شاندار تقریب منعقد کی گئی. جی ایم ارشاد بی انجم نے اسٹاف ممبران کے ہمراہ پرچم کشائی کی. تقریب میں اسٹاف نے اپنی فیملی کے ہمراہ کثیر تعداد میں شرکت کی. قومی ترانہ پڑھا گیا اور پاکستان زندہ باد کی نعرے بازی کے ساتھ آزادی واک میں حصہ لیا. پاکستان کو بنے ہوئے اس وقت 76 سال ہو گئے ہیں اور 77 سٹارٹ ہو رہا ہے, اور بہت ہی خوبصورت ہمارا پاکستان ہے. اور قائد اعظم محمد علی جناح اس کے فاؤنڈر ہیں, وہ پہلے ہی گورنر جنرل آف پاکستان تھے. ڈاکٹر علامہ اقبال کا قائد صاحب نے خواب پورا کیا. ارشاد بی انجم کا کہنا تھا کہ ہمیں فخر ہے, ہم پاکستانی ہیں. ملک کے لیے قربان ہونے والے شہدائے آزادی کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. میں آرمی کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, جو بارڈروں پہ ہیں. ہم ان کے وجہ سے آرام کی نیند سو رہے ہیں, اور ان ماؤں کو جن کے بچے شہید ہوئے ہیں ان کو میں سلوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں, جن کی وجہ سے ہم سب آرام کی نیند سو رہے ہیں. اسٹاف ممبران کی جانب سے ملی نغمے گا کر پرفارمنس پیش کی گئیں. ارشاد بی انجم کا کہنا تھا کہ میرا اسٹاف میری فیملی ہے, اور آج کا دن بھی میں ان کے ساتھ منانے آیا ہوں. تقریب میں ملک کی بقا و سلامتی, استحکام اور سالمیت کے لیے دعا بھی کی گئی. کیمرامین محمد جنید کے ہمراہ فاطمہ خان, سٹی 42. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر میں انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا. کے پنجابی آڈیٹوریم میں منعقدہ تقریب میں عدیل ہاشمی نے علامہ اقبال کا شکوہ جواب شکوہ پیش کیا. بنش فاطمہ ساہی, عمر رضا, طلحہ خالد اور عائشہ اختر سمیت دیگر شخصیات نے خوب سراہا. چاند کہتا تھا نہیں اہل زمیں ہے کوئی, کہکشاں کہتی تھی پوشیدہ یہی ہے کوئی. کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضواں سمجھا, مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا. تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا, عرش والوں پہ بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا. ڈی جی بلاک بنش فاطمہ ساہی کا کہنا ہے کہ ایسے ایونٹس کا انعقاد بے حد ضروری ہے تاکہ اقبال کی تعلیمات اور شاعری سے نوجوان نسل آگاہی لے. انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی اور اجنتا تھیٹر کے کولیبریشن میں ایک ہم نے ایونٹ جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا, جس کے اندر ہم اقبال کی جو ایک خواب تھا اور جس طرح سے جس مقصد کے لیے جو انہوں نے ایک خواب دیکھا تھا مسلم امہ کے لیے, اس کو یاد کرتے ہوئے کمیموریٹ کر رہے ہیں. انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کی سینئر ممبر عائشہ اختر کا کہنا ہے علامہ اقبال کی شاعری نوجوانوں میں پھیلانے کے لیے یہ سوسائٹی بنائی گئی ہے. اس طرح کی ایکٹیویٹیز آرگنائز کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم ان ایشوز کو ایٹ لیسٹ بینگ اے قوم ریئلائز کریں, ہم اس کے اوپر گفتگو کریں کسی نہ کسی طرح, اور جو بھی یہاں پر موجود ہو وہ کوئی نہ کوئی میسج لے کر جائے اپنے لیے, جس سے اس کی زندگی کسی حد تک پہلے سے بہتر ہو سکے. تقریب میں ڈرامہ مقصود کل ہوں میں بھی پیش کیا گیا, جس سے بے پناہ سراہا گیا. کیمرہ مین شعیب صفدر کے ہمراہ زین مدنی, سٹی 42. کیمپ جیل میں یوم آزادی کی شان و شوکت سے منایا گیا. کیمپ جیل کو جھنڈیوں اور پرچموں سے سجایا گیا. یوم آزادی کی مناسبت سے اسپورٹس گالا کا انعقاد بھی کیا گیا. آزادی کی مناسبت سے کیمپ جیل میں انڈور گیمز کا انعقاد کیا گیا, جس کا افتتاح ایڈیشنل سیکرٹری ہوم نور الامین مینگل نے کیا. انڈور گیمز میں کم عمر اور قیدیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. قیدیوں میں بوڑی ریس, دوڑ, بیڈمنٹن, کیرم بورڈ اور کبڈی کے میچز میں سخت مقابلے ہوئے. مہمان خصوصی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکر نے جیتنے والے پلیئرز میں انعامات تقسیم کیے. وزیر کھیل کا قیدیوں کے لیے کیمپ جیل میں جم بنوانے کا اعلان اور انڈور گیمز کے کوچز اور سامان فراہم کرنے کا اعلان. چیف منسٹر کی ہدایت پہ ہم نے یہاں پر آؤٹ ڈور جم کا الحمدللہ ہم نے اناؤنس کیا ہے. ان کو ہم آؤٹ ڈور جم بنا کے دیں گے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ ہیلتھی ایکٹیویٹیز میں پورا دن بزی ہوں,
اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ جب یہ یہاں پر جس طرح میں نے کبڈی میچز دیکھے، بیڈمنٹن دیکھے، ہم نے سائیکل ریسز دیکھی، اس کا مطلب ہے جیلوں کے اندر بھی جو نوجوان ہیں ان میں ٹیلنٹ ہے۔ کیمپ جیل کے بعد دیگر جیلوں میں بھی جم بنائے جائیں گے۔ تقریب کے اختتام پر وزیر کھیل نے قیدیوں کے ساتھ یوم آزادی کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا۔ کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ علی ساہی، سٹی 42۔ محکمہ سیاحت کے زیر اہتمام سائیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ سیکریٹری محکمہ سیاحت فرید تارڑ نے پرچم لہرا کر ریلی کا افتتاح کیا۔ ریلی میں جہاں ڈبل ڈیکر بس موجود تھی، وہیں خواتین، بچوں سمیت سائیکلسٹ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پر ہلہ گلہ نہیں بلکہ صحت مند سرگرمیاں قوم کے لیے سود مند ہیں۔ محکمہ سیاحت نے اسی نظریے کو سامنے رکھتے ہوئے سائیکل ریلی کا اہتمام کیا، جس میں مرد حضرات کے ساتھ خواتین اور بچوں نے بھی سائیکل چلائی۔ ریلی کے شرکاء کہتے ہیں ریلی کا مقصد جہاں لوگوں میں آزادی کی اہمیت اجاگر کرنا تھا، وہیں پیغام دینا تھا کہ ہلڑ بازی کے بجائے مثبت سرگرمیوں میں حصہ لیں اور ملک و قوم کی تعمیر کے لیے حصہ ڈالیں۔ 14 اگست کو یہ جو ریلی نکالی گئی ہے سائیکل کے لیے، یہ جائے اس کے کہ آپ ٹریفک کریں روڈز پہ، یہ سائیکلنگ جو ایکٹیویٹی ہے یہ بہت بیسٹ ہے۔ آبویسلی سائیکلنگ از بیسٹ، اور یہ آج جو ہے وہ جشن آزادی ہے، تو اس میں تو یہ ایکٹیویٹی ویسے بھی ملٹی ڈائمینشنل بنتی ہے۔ ایک تو یہ میسیج دیتی ہے جشن آزادی کی، پاکستان کی خوشی کی، اور دوسرا جو ہے وہ ایکسرسائز، اور تیسرا ڈسپلن، یہ ساری چیزیں مل کے اسے ایک بیسٹ ایکٹیویٹی بناتی ہیں۔ لیک سٹی گولف چیمپئن شپ 2024 سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر گوہر اعجاز نے جیت لی ہے۔ لیک سٹی گولف کورس میں چیمپئن شپ کے فائنل مقابلوں کا انعقاد۔ ڈبلز فائنل میں ڈاکٹر گوہر اعجاز اور جنرل ریٹائر طاہر نے کامیابی حاصل کی۔ احمد نواز سکھیرا اور ڈاکٹر سہیل نقوی کی جوڑی دوسرے نمبر پر رہی۔ ڈاکٹر تشبیب اور جنرل ریٹائرڈ ہمایوں کی جوڑی نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ نیٹ کیٹیگری میں ڈاکٹر گوہر اعجاز اور کراس کیٹیگری میں ایان ممتاز نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ اختتامی تقریب کے موقع پر نمایاں کارکردگی دکھانے والوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ چیمپئن شپ کے فاتح ڈاکٹر گوہر اعجاز نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آزادی کسی نعمت سے کم نہیں۔ افواج پاکستان اور قوم ایک ساتھ اس ملک کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وہ دن دور نہیں جب پاکستان دنیا کی 5ویں بڑی معیشت بن کر ابھرے گا۔ ملک کی حفاظت تو قوم خود کرتی ہے یا اس کی افواج پاکستان کرتے ہیں، تو ہمیں اپنی قوم سے بھی بہت محبت ہے اور اپنی افواج پاکستان پہ بھی بہت فخر ہے، کیونکہ ہماری قوم اور ملک اور یہ آزادی ہماری تبھی ہے جب ہماری ملک کی سرحدیں، ہمارے افواج پاکستان، ہماری قوم سب ایک سوچ کے ساتھ اپنے محبت دل سے اپنے ملک کی محبت میں سرشار ہوں گے۔ ڈبلز ایونٹ میں دوسرے نمبر پر آنے والی جوڑی احمد نواز سکھیرا اور ڈاکٹر سہیل نقوی نے شاندار مہمان نوازی پر گوہر اعجاز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اچھے مقابلے رہے، کھیل کا مزہ آیا۔ اب جو کھیلنے کا مزہ آ رہا ہے اس وقت it's quite something else, and what a wonderful, beautiful environment, this hospitality, these wonderful colleagues. I mean 10 ٹیمیں تھی but مطلب یہاں تک پہنچتے we never thought we would make it. صرف گولف یا جم یا سوئمنگ ہی امپورٹنٹ نہیں تھی. What I've really loved about being here almost every evening is the company that we have. It's been absolutely awesome and I thank each one of you from the bottom of my heart. جشن آزادی کی خوشی میں گوہر اعجاز نے شرکاء کے ہمراہ کیک کاٹا، جبکہ فاروق نسیم نے ملی نغمہ گا کر شرکاء کے دلوں کو گرمایا۔ لیک سٹی گولف چیمپئن شپ کے فائنل مقابلوں میں 40 سالہ تجربہ کار گولفرز کو ہوئی مات۔ عامر فیاض کی جوڑی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ لیک سٹی گولف مینجمنٹ کی طرف سے پہلی باری باٹم کنگ کے نام سے نئی کیٹیگری متعارف کروائی گئی ہے اور سب سے آخر میں آنے والی جوڑی کے ٹیم لیڈر عامر فیاض کو خصوصی ٹرافی دی گئی۔ عامر فیاض کی عدم موجودگی پر ٹرافی ساتھی گولفر نے وصول کی۔ کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ رانا آذر نور، لاہور۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔